اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں ہوں محسن رضا اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو میں نے ایک نیا چینل 24/7 ٹیچرز آن لائن کے نام سے شروع کیا ہے جس کے اوپر آپ کے جو مشکل سبجیکٹ ہیں جیسے فائنینشیل اکاؤنٹنگ ہے فائنینشیل مینجمنٹ ہے انٹروڈکشن ٹو پروگرامنگ ہے انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹنگ ہے اور بہت سارے جو آپ کے مشکل سبجیکٹ ہیں ان کے اپنے میں نے لیکچرز ریکارڈ کر کے وہاں پہ رکھے ہیں تو آپ اس چینل پہ جائیں اور وہاں پہ جو لیکچرز اویلیبل ہیں آپ ان سے بھی نہ صرف خود فائدہ اٹھائیں بلکہ اپنے دوستوں کو بھی لیکچرز شیئر کریں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں دوستو اس کا جو URL ہے وہ میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی ایڈ کر دیا ہے اور اس ویڈیو کے اختتام پر بھی آپ لوگوں کو مل جائے گا دوستو بات کرتے ہیں آج کی اس ویڈیو کی آج کی یہ جو ویڈیو ہے وہ MGT503 پرنسپل آف مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں پہلا کوئسچن کیا ہے دوستو فرسٹ کوئسچن ہے ان کوانٹیٹیٹیو فورکاسٹنگ وچ آف دا فالوئنگ ٹیکنیک یوز ہسٹوریکل ڈیٹا ٹو ڈیولپ فورکاسٹ فار دا فیوچر اس میں فرسٹ آپشن ہے سینیریو انالیسز سیکنڈ آپشن ہے ٹائم سیریز میتھڈ تھرڈ ہے اکانومیٹرک ماڈل اور لاسٹ ہے فیل فورس کمپوزٹ تو دوستو جب ہم لوگ کوانٹیٹیٹیو فورکاسٹنگ کی بات کرتے ہیں تو ہم جو اس میں ہسٹوریکل ڈیٹا کی بات کرتے ہیں تو وہ ہمارا ٹائم سیریز میتھڈ کے اندر آتا ہے تو اس میں جو سیکنڈ والی آپشن ہے وہ ہمارے سوال کا ٹھیک جواب ہے سیکنڈ آپشن ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی کوشچن نمبر 2 آل آف دی فالوئنگ آپشن آر ریلیجنل ٹریڈنگ الائنس ایکسیپٹ یورپین یونین ہے نارتھ امریکن فری ٹریڈ اگریمنٹ ہے ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ہے ایسوسیشن آف ساؤتھرن ایشین نیشن ہے تو اس میں ہماری جو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ہے یہ ہمارے ریلیجن ٹریڈنگ الائنس کے اندر نہیں آتی تو اس لیے ہمارا جو تھرڈ والا ہے وہ اس سوال کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی انٹرسٹ ریٹ انفلیشن ریٹ اینڈ اسٹاک مارکیٹ انڈیکس آر ایگزامپل آف وچ آف دی فالوئنگ فیکٹر آف این آرگنائزیشنل جنرل انوائرمنٹ اس میں اکنامک ہے اس میں پولیٹیکل ہے اس میں سوشل ہے اس میں ٹیکنالوجیکل ہے جب ہم لوگ بات کرتے ہیں انٹرسٹ ریٹ کی انفلیشن ریٹ کی یا مارکیٹ انڈیکس ریٹ کی تو اس وقت ہم اکانومی کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں ہمارا جو فرسٹ والا ہے اکنامک وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دی فالوئنگ از کالڈ آؤٹ پٹ آف آ سسٹم اس میں سروسز ہے اس میں میٹیریل ہے اس میں ہیومن ہے اس میں انفارمیشن ریسورسز ہے جب ہم لوگ بات کرتے ہیں ان پٹ کی تو اس میں ہمارے پاس میٹیریل آتا ہے اس میں ہمارے پاس ہیومن ریسورسز آتے ہیں اس میں ہمارے پاس انفارمیشن ریسورسز آتے ہیں تو جب ہم بات کرتے ہیں اپنی آؤٹ پٹ کی تو آؤٹ پٹ کے اندر ہمارے پاس سروسز آتی ہیں ہمارے پاس پروڈکٹس آتی ہیں اور یہ ساری چیزیں آتی ہیں تو سروسز جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے مطلب جو فرسٹ والی آپشن ہے وہ ہمارے سوال کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی ڈیلفی میتھڈ از یوزڈ فار وچ آف دی فالوئنگ فورکاسٹ اس میں ٹائم سیریز فورکاسٹ ہے ججمنٹل فورکاسٹ ہے ایسوسیٹیو فورکاسٹ ہے اور آل آف دی گیون آپشن ہے تو اس میں ہماری جو ڈیلفی میتھڈ ہے اس کے اندر ساری چیزیں آتی ہیں مطلب ٹائم سیریز بھی آتا ہے ججمنٹل فورکاسٹ بھی آتا ہے اور ایسوسیٹیو فورکاسٹ بھی آتا ہے تو اس لیے جو لاسٹ والی آپشن ہے آل آف دی گیون آپشن وہ ہمارے اس سوال کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی کلیکٹیویٹنگ لرننگ کلچر ویئر آرگنائزیشن ممبر سسٹمیٹکلی گیدرڈ نالج اینڈ شیئر اٹ ود ادرس
in the organization so as to achieve a better performance is called knowledge management hai, technical management hai, software management hai aur system management hai. To isme jo hai wo baat ki gayi hai knowledge ko gather karne ki aur knowledge ko share karne ki. To it means ke we are talking about the knowledge management. So knowledge management is in the first option. So first option is our question. Next is idea of TQM was exposed by which of the following quality expert? इसमें Adam Smith है, इसमें Edward Deming है, Henry है, Frederick Taylor है. तो जो हमारे पास TQM का है, Total Quality Management का idea, वो Edward Deming ने दिया. तो second वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का ठीक जवाब है. Next question है जी, आठवां. Environmental scanning established the basis for fill in the blanks which are predications of outcome. इसमें scenario है, इसमें project है, इसमें budget है और forecast है. जब हम लोग बात करते हैं environmental scanning की और उसके ऊपर हम establish करते हैं तो वो हम forecast establish करते हैं. तो last वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब है. Second last question है जी, group decision making is considered effective and have following characteristic accept. इसमें diversity of alternative is available है, group are perceived as more legitimate है, maximize the chances of solution acceptance है, abstract creativity and innovation है. तो इसमें हमारा जो second वाला है, group are perceived as more legitimate, ये इसमें नहीं होता, बाकी सारी चीजें होती हैं. तो ये second वाला जो है, वो हमारे इस सवाल का ठीक जवाब है. Last question है जी, which of the following ethical approaches exemplifies the belief that very person have fundamental human rights that should be respected as well as protected. इसमें justice approach है, इसमें right approach है, individualism approach है और altruism approach है. तो हमारा जो सेकंड वाला है राइट अप्रोच, वो इस सवाल का ठीक जवाब है. दोस्तों ये था हमारा क्विज MGT503 का, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट का क्विज नंबर 2. उम्मीद है आप लोगों को कुछ आइडिया हो गया होगा कि जो मोस्टली एमसीक्यूज हैं वो कहां से आ रहे हैं. तो आप लोग उन चैप्टर्स को रीड कर लीजिए, क्योंकि हर बंदे के जो क्वेश्चन है वो डिफरेंट आते हैं. इससे आपको आइडिया मिल गया तो आप उन चैप्टर्स को रीड कीजिए और अपना क्विज सबमिट करवाइए. एंड पे फिर वही बात कि आप लोग ओपन कीजिए www.youtube.com/teachersonline4you. यहाँ पे मेरे अपने रिकॉर्डेड लेक्चर्स अवेलेबल हैं, CS101 के, MGT101 के, CS201 के, MGT201 के, HTML के, जावा के और बहुत सारे अवेलेबल हैं. तो आप वहाँ पे जाएं और वहाँ पे जो लेक्चर्स अवेलेबल हैं 24/7 टीचर्स ऑनलाइन के ऊपर, आप उनसे भी फ़ायदा उठाएं और अपने दोस्तों को शेयर करें. दोस्तों मिलते हैं अगली किसी असाइनमेंट सॉल्यूशन के साथ या GDB की सॉल्यूशन के साथ. उस वक्त तक के लिए मोफिन भाई को इजाज़त दीजिए. थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़.